ہر پورے سرکار نے قومی اسمبلی نے مطالبہ کیا ہے کہ خوزستان میں صحافی کے قتل کے خلاف احتجاج کرنے والے صحافی کے خلاف مقدمے کا فل فور نوٹس لیا جائے۔ اپنے مشترکہ بیان میں انہوں نے کہا کہ نجی ٹی وی چینل کے صحافی کے قتل ملوث عناصر کو گرفتار کیا جائے اور صحافیوں کے جائز مطالبات تسلیم کیے جائیں۔ حق پرست ارکان قومی اسمبلی نے کہا کہ صحافیوں کی جانب سے عبدالحق کے بہیمانہ قتل کے خلاف پرامن احتجاج کیا جا رہا تھا، جس کا نوٹس لینے کی بجائے الٹا صحافیوں پر مقدمے کا اندراج کرنا افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم آزادی صحافت پر مکمل یقین رکھتی ہے اور آزاد صحافت پر کیے جانے والے ہر حملے کی پرزور مذمت کرتی رہے گی۔ حق پرست ارکان قومی اسمبلی نے مطالبہ کیا ہے کہ قزدار میں نجی ٹی وی کے نمائندے عبدالحق کے قاتلوں کو فل فور گرفتار کیا جائے۔ ایک مشترکہ بیان میں حق پرست ارکان قومی اسمبلی نے کہا کہ کوئٹہ میں صحافی عبدالحق کے قتل کے خلاف احتجاج کرنے والے صحافیوں پر مقدمے کا اندراج افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم آزادی صحافت پر مکمل یقین رکھتی ہے اور وہ آزادی صحافت پر کیے جانے والے ہر حملے کی پرزور مذمت کرتی رہے گی۔ حق پرست ارکان اسمبلی نے صدر مملکت، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ سے مطالبہ کیا ہے کہ عبدالحق کے بہیمانہ قتل میں ملوث عناصر کو فل فور گرفتار کیا جائے۔